وداني هذا پیارے بھائی عرفان بدری صاحب کت سانگ لواں لاما میں سانگ مہندی لوئی کہنی میرا کوئی کہنی شکریہ عرفان بھائی کہیں لگ دے دا حد سرد نہیں کہیں سے گی دی دل جوئی کہنی میرا کوئی کہنی میرے پھٹ سیوان لو کہیں حد وچ کوئی دھاگا نہیں کوئی سوئی کہنی میرا کوئی کہنی او مرد اپنے سی کون میں کوئی ہی خوف دعا صرف موئی کہنی میرا کوئی کہنی بڑانی برادر فرمائش روز جھڑ کنے علین دئی کیا اسا انسان نہیں نیر رت دے نت روین دئی کیا اسا انسان نہیں اساں انسان نہیں وڈانی برادری کی فرمائے پیار سا نال تیرے دوستا وے نال تیرے دوستا پیار سگوں تھی گیا ہے نال تیرے دوستا وے نال تیرے دوستا تم مرن دی مار دیں دئی کیا اسا انسان نہیں کیا اسا انسان نہیں ساٹھ تن سے آپ جتنا تنگ تھیوں ہے آپ جتنا تنگ تھیوں دیکھو سکھ دے ساٹھ تن سے آپ جتنا تنگ تھیوں آپ جتنا تنگ تھیوں تم بدا حشریاں کریں دیں کیا اسا انسان نہیں کیا اسا انسان نہیں سپیشل فرمائش وڈانی برادر گرگ جی سے پیش آئے ہیں دیکھو ہر ہک موڑتے وے دیکھو ہر ہک موڑتے گرگ جی سے پیش آئے ہیں دیکھو ہر ہک موڑتے تیہ راتی تو سہے نہیں کیا اسا انسان نہیں کیا اسا انسان نہیں سامنے
असां इंसान नहीं नीर रत दे नित रुविंदे क्या असां इंसान नहीं क्या असां इंसान नहीं क्या असां इंसान नहीं क्या असां इंसान नहीं